بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے دوستو السلام علیکم، میں استاد غلام رسول۔ آج کا موضوع ہے بکریوں کو نزلہ زکام ہو جائے تو اس کا علاج۔ اور ویڈیو شروع کرنے سے پہلے جو نئے دوست ہے وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور لائک کا بٹن بھی دبائیں۔ پیارے دوستو، جب آپ کے جانور کو نزلہ زکام ہو جاتا ہے تو آپ اس طرح کریں کہ جب بھی ہو تو پھر آپ دیر نہیں کرنی، فی الفور آپ نے اس کو دینا ہے 2 کپ کہوہ اور 2 گولیاں اینٹی الرجی، کوئی بھی لے لیں، زیرٹیک، بیٹریلان، بیٹری-سول، کوئی بھی اینٹی الرجی 2 گولیاں بیچ میں ڈالیں، 2 کپ کہوہ۔ ایک ہی خوراک سے آپ کی بکری کا جو نزلہ زکام ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ ہاں، جب آپ زیادہ دیر کر جاتے ہیں تو پھر آپ کو بلغم اندر لپٹ جاتی ہے چھاتی پر، پھر آپ کو جو ہوتا ہے پھر آپ کو بلغم اکھاڑنے کے لیے شربت، گولیاں وغیرہ کی مدد لینی پڑتی ہے اور پھر مسئلہ تھوڑا سا بڑھ جاتا ہے۔ تو میرا مقصد یہ ہے کہ آپ جب بھی نزلہ زکام جانوروں کو دیکھیں تو بالکل آپ دیر کیے بغیر آپ 2 کپ کہوہ لیں اور 2 گولیاں اینٹی الرجی لیں اور فول سائز بکری کو دینا ہے۔ اگر اس سے کم جتنا ہو تو آپ نے خوراک جو ہے کم کرتی جانی ہے، تو پھر آپ کو کوئی مسئلہ مسائل بھی نہیں بنے گا اور آپ کا جانور ایک ہی خوراک سے سیٹ ہو جائے گا۔ تو پیارے دوستو، یہ ہے آج کی ایک چھوٹا سا مشورہ۔ اور پیارے دوستو، ہمیشہ آپ کے جانوروں کا کوئی بھی مسئلہ ہو تو آپ کوشش کیا کریں کہ آپ فی الفور ان کا علاج کریں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ جانور جب جسے کہتے ہیں کہ بالکل زیادہ ایک انفیکشن میں آ جائے تو پھر آپ کا مسئلہ بڑھ جاتا ہے اور پھر مشکل بھی ہوتا ہے، اخراجات بھی آتا ہے، کیئر بھی کافی کرنی آتی ہے اور پھر جانور بھی کمزور ہوتا ہے۔ تو پیارے دوستوں، میں سمجھتا ہوں آج کے لیے اتنا ایک دوستوں کے ساتھ مشورہ۔ اگلی ویڈیو تک زندگی وقفہ کی تو حاضر ہوں گا، اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور لائک کا بٹن بھی دبائیں۔ صرف حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور کوئی آپ کا اس سے اخراجات نہیں ہوتا، اور صرف حوصلہ افزائی میری ہوتی ہے۔ تو اس کے علاوہ اگر آپ کو کسی قسم کی کوئی مرض جانور کو ہو تو آپ میرا چینل استاد غلام رسول لائف اسٹاک فارمنگ کو سرچ کریں تو آپ کو ہر مرض کی جو ہے دیسی نسخہ ملے گا، اور انشاءاللہ آپ وہ استعمال کریں گے تو آپ کو اس کا انشاءاللہ بہت فائدہ ہی ہوگا۔ اور آزمودہ نسخے ہیں، ایسے میں ویسے بات نہیں کرتا، اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا رہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔